اطلاق سے تجاوز کر گئی. اس دن نہ تو کوئی پختون تھا، نہ کوئی پنجابی تھا، نہ سندھی تھا، نہ بلوچی تھا. عمران خان کے کہنے پر مختلف رہنماؤں نے بھی اس دھرنے میں شرکت کی. ہم بھی وہاں پر گئے اور ہم نے خود یہ دھرنا دیکھا اور وہاں پر ایک دن گزارا. وہاں پر ہم نے دیکھا کہ بڑی تعداد عوام کی موجود تھی. ہم نے وہاں پر عمران خان کے اس دھرنے میں دوسرے روز مخدوم جاوید ہاشمی، ماروی میمن اور وزیرستان سے تعلق رکھنے والے اجمل وزیر سے گفتگو کی. آئیے آپ کو یہ گفتگو دکھا دیں. ہمارے تصویر میں موجود ہیں ماروی میمن اور ان کا ایکسیڈنٹ بھی ہوا تھا لیکن اس کے باوجود وہ عمران خان کی سماج میں یہاں پر پہنچی ہیں. تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب بھی موجود ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ مخدوم جاوید ہاشمی بھی یہاں پر تشریف فرما ہے. اس لیے آپ سے اجمل وزیر بھی یہاں بھرے ہوئے ہیں. اب مفتی حمایت اللہ صاحب بھی یہاں پر ایم ایم اے سے ہیں جمعیت علماء اسلام سے. اس وقت تمام کھیت میں آواز ایک ہی ہے، ڈرون حملوں نے اور پاکستان میں امریکی مقابلہ کری امریکی کے نظام کو بالکل اور برباد کر دیا. سب سے پہلے ہم عمران خان صاحب سے پوچھیں گے، آپ مانوی صاحب آپ کی اس حالت میں پوچھی ہیں، آپ سے بھی ہم بات کرتے ہیں. عمران صاحب سب سے پہلے بات فرمائیے گا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بڑا ریسپانس آیا ہے لوگوں کا آپ کے اس دھرنے کے اعلان. سب سے پہلے بہت جوش ہے لوگوں کا، لوگوں سے آپ بھی دیکھ رہے ہیں کم دماغی جمع اس کے بعد جاب کیا ہوئی جاب نہ ہو گیا تو یہ بہت بڑی تبدیلی کی مشکل. ہاں صاحب، جیسے کہ حالات یہاں پہ آپ عمان کے حوالے سے ہیں، یقینی طور پر بڑے خراب حالات ہیں. آپ کو نہیں پتہ ہم رات یہاں سوئے بھی رہے پوری رات سمجھتی ہیں کہ وقت آ گیا ہے کہ اب جیسے کہ عوام کی آخری